بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اے ڈبلیو سی ایگری کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان طاہر ندیم۔ ناظرین، آج ہم ایک مرتبہ پھر بات کریں گے موسم کے حوالے سے، چونکہ اس وقت جو ملک بھر میں موسم جو ہے وہ تیزی سے اپنی صورتحال بدل رہا ہے، اور خاص کر مونسون بھی شروع ہو چکا ہے، اور پاکستان ایک زرعی ملک ہے جہاں فصلوں کی جہاں کٹائی کا عمل ہوتا رہتا ہے، وہاں فصلوں کی بوائی کا عمل بھی جاری رہتا ہے۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے کاشتکاروں کو موسم کے حوالے سے آگاہ کریں کہ کن علاقوں میں بارش متوقع ہے، کن علاقوں میں نہیں ہے، تاکہ ہمارے کاشتکار موسم کی صورتحال کو جان کر اپنی سرگرمیوں کو جاری رکھ سکیں اور اپنا جو قیمتی سرمایہ ہے اس کو بھی بچا سکیں۔ تو ناظرین، اس وقت جو صورتحال ہے وہ پورے ملک میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، گو کہ یہ بارشیں کچھ اس طرح سے ہو رہی ہیں کہ اگر ایک شہر کوئی دیکھ لیں تو اس کے کچھ حصے میں بارش ہوتی ہے تو کچھ حصہ خشک ہی رہ جاتا ہے، لیکن بارشیں یہ جاری ہیں اور یہ توقع کی جا رہی ہے کہ ابھی یہ بارشوں کا سلسلہ اگلے چند دنوں تک جاری رہے گا۔ ہم بات کریں گے وسطی پنجاب کی یا جنوبی پنجاب کی، تو ان علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بعض شہروں میں اگر صبح کے ٹائم بارش ہوتی ہے تو کچھ شہروں میں شام کے ٹائم بارش ہو جاتی ہے۔ آندھی کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے، تیز ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے، اور بعض جگہوں پر بارش کے ساتھ تیز ہوا کے ساتھ، یوں سمجھ لیں آپ کہ جیسے طوفانی بارش ہوتی ہے، ورل پول بن جاتا ہے، جس سے کھیتوں میں موجود فصلوں کو بھی نقصان پہنچتا ہے اور فصلیں کھیتوں میں لیٹ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے انہیں نقصان ہوتا ہے۔ اس حوالے سے اس وقت جو کھیتوں میں فصل موجود ہے جس کو اس طوفانی بارش سے نقصان پہنچتا ہے، وہ خاص طور پر تل کی فصل ہے۔ اس کا جو پودا ہوتا ہے وہ خاصا فرجائل کمزور قسم کا ہوتا ہے، اور اگر اس کو زیادہ ہوا پریشر پڑے، دباؤ پڑے اور زمین بھی گیلی ہو تو یہ پودا جو ہے وہ زمین پر لیٹ جاتا ہے، جس سے اس کی پیداوار کو نقصان پہنچتا ہے۔ ہمارے کاشتکاروں کو چاہیے کہ وہ ایسی فصلیں جن کو بارشوں سے یا زیادہ پانی کی وجہ سے اور تیز ہواؤں سے نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہوتا ہے، ان کے گرد ایسی فصلیں بھی لگائیں جو ہوا کے دباؤ کو برداشت کر سکیں۔ تو ناظرین، جس طرح ہم نے ذکر کیا کہ بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، تو اس حوالے سے ہم بات کریں گے کہ آج کن کن علاقوں میں بارش ہوئی اور کن کن علاقوں میں توقع ہے۔ تو ان میں لاہور ہے، سائیوال ہے، خانیوال ہے، کبیروالا ہے، ملتان ہے، اس کے بعد بہاولپور ہے، ڈی جی خان ہے، لیا ہے، اس کے علاوہ بکھر ہے، اور بہت سے شہر ہیں جہاں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بارشوں کے مسلسل ہونے کی وجہ سے زمین میں جو پانی جذب کرنے کی ایک خاصیت ہوتی ہے وہ تقریباً اب پوری ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے اب پانی فصلوں میں کھڑا ہونا شروع ہو گیا ہے۔ ہمارے کاشتکار بھائیوں کو چاہیے کہ وہ اپنی فصلوں کی بھرپور نگرانی کریں، اپنے کھیتوں میں روزانہ کی بنیاد پر چکر لگائیں، جا کے دیکھیں کہ کن کھیتوں میں پانی موجود ہے اور کن کھیتوں میں پانی موجود نہیں ہے۔ جن کھیتوں میں پانی موجود ہو اور اس فصل کو پانی کی زیادتی سے نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو تو اس پانی کو نکالنے کی کوشش کریں تاکہ اس فصل کو بچایا جا سکے۔ اس وقت ہماری جو نقد آور فصل ہے، جو بہت ہی قیمتی فصل ہے، وہ کپاس کی ہے، وہ اس وقت کھیتوں میں موجود ہے۔ اس میں اگیتی فصل بھی ہے اور جو موسم کے ساتھ کاشت ہوتی ہے وہ بھی ہے۔ جو کپاس کا جو پودا ہے وہ بہت ہی نازک پودا ہے، اس کو اگر پانی کی زیادتی کا اثر ہو جائے تو یہ پودا ختم ہو جاتا ہے، گل سڑ جاتا ہے۔ کاشتکار بھائیوں کو چاہیے کہ وہ خاص طور پر کپاس کی فصل کی نگرانی کریں اور اس کے کھیتوں میں پانی کو کھڑا نہ ہونے دیں۔ باقی اگر ہم دیکھیں دھان کی فصل تو زیادہ پانی میں خشک ہو جاتی ہے اور بھرپور لہلاتی ہے، یہاں تو ہمارے کاشتکار بھائیوں کو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کماد کی فصل بھی ہے، وہ بھی زیادہ پانی برداشت کر جاتی ہے۔ جو ہماری کپاس کی اور تل کی فصل ہے اس کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، لہذا اس کے حوالے سے ہمارے کاشتکاروں کو ذرا ہوشیار رہنا چاہیے۔ تو کاشتکار بھائیوں، اس کے علاوہ ہماری جو سبزیاں ہیں ان کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ زیادہ تر ہماری فصلیں جو ہیں وہ کھیلیوں میں کاشت کی جاتی ہیں، اور ان میں یہ ضرور ہوتا ہے کہ اگر پانی تھوڑا بہت کھیلیوں میں رک بھی گیا ہے تو اس کا اتنا اثر نہیں ہوتا، لیکن اگر پھر بھی وہاں سے پانی کو اگر نکال دیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ ابھی کچھ چند دن پہلے بالکل خشک سالی کا ایک سماں تھا، پانی کی قلت تھی، موسم بہت سخت تھا اور فصلوں کو، سبزیوں کو پانی کی ضرورت تھی۔ اب وہ پانی میسر آ چکا ہے اور ملک بھر میں بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، یہ بہت ہی خوش آئند بات ہے۔ اس سے اگرچہ ہمارے کاشتکار بھائیوں کو یہ بھرپور فائدہ مل رہا ہے کہ انہیں اپنی فصلوں کو پانی لگانے کے لیے پیسہ خرچ نہیں کرنا پڑ رہا، ٹیوب ویل
ट्यूब वेल नहीं चलाने पड़ रहे और ना ही पीटर इंजन चलाने पड़ रहे हैं, कुदरत की तरफ से उनको बारिश का पानी मैसर आ रहा है। हम सबको अल्लाह के हजूर ये दुआ करनी चाहिए कि बारिशों का ये सिलसिला जारी भी रहे, लेकिन रहमत की बारिशें होती रहें ताकि इन बारिशों से हम भरपूर फ़ायदा उठा सकें और हमारी जो ज़रात है वो भरपूर तरक्की करे, हमारी फसलें लहलाएँ और हमारा जो काश्तकार है दिन रात अपने खेतों में रहता है, मेहनत करता है, उसे उसकी मेहनत का भरपूर सिला मिल सके। आइंदा सेगमेंट तक अपने मेज़बान ताहिर नदीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगेबान।